عمران خان تو کې چې خدای دې تباہ و برباد کی او خدای دې د حکومت نه ختم کی خدای دې د اهل او حیات تباہ و برباد کی د پاکستان بچی بچی د غرق ټول عوامه غرق کړل. مہنگائی سے تنگ شہری حکومت کو بد دعائیں دینے پر اتر آئے، لیکن حکومت نے دو وقت کی روٹی کے ساتھ ساتھ شہریوں سے بولنے کی آزادی بھی چھین لی ہے۔ خیبر پختونخوا کے ضلع مردان میں وزیراعظم عمران خان کو بد دعائیں دینے والے شخص کو گرفتار کر لیا گیا۔ مہنگائی سے تنگ شہری نے مسجد میں اعلان کیا اور خواتین اور بچوں سے اپیل کی کہ وہ عمران خان کی حکومت سے جان چھڑانے کے لیے بد دعائیں کریں۔ شہری کی جانب سے کپتان کو بد دعائیں دینے کا معاملہ سامنے آنے پر پولیس نے فوری ایکشن لیتے ہوئے اسے گرفتار کر لیا۔ اس معاملے پر شہریوں نے عمران خان حکومت کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ ادھر تھانہ ہوتی پولیس نے شہری کے خلاف لاؤڈ سپیکر ایکٹ کے خلاف ورزی کا مقدمہ بھی درج کر لیا ہے۔ یہ تو بڑی غلطی کی ہے حکومت نے، کیونکہ آلریڈی مہنگائی بھی بہت زیادہ ہے اور اگر اس طرح کے حرکات بھی کریں گے حکومت تو یہ تو مناسب نہیں ہے نا۔ حکومت کا جو منتخب نمائندہ ہے اس کو چاہیے تھا کہ اس بندے کو کہتا کہ آپ کے لیے کوئی ریلیف دے دیں گے، کوئی تسلی دیتے۔ اوپر سے مہنگائی ہے اور اس بیچارے کو وہ بھی کیا ہے، پکڑ بھی لیا ہے، تو یہ تو زیادتی ہے۔ عمران خان کا ہر سپورٹر یہی کہتا ہے کہ مہنگائی نہیں ہے، باہر ملکوں میں بھی مہنگائی ہے۔ اگر باہر ملکوں میں مہنگائی ہے تو ایک مزدور کی ڈیلی انکم جو ہے نا وہ 18,000-20,000 ہے، ادھر پاکستان میں کوئی 1,000 کی بھی قریب بھی نہیں ہے۔ تو لوگ، پیٹرول مہنگا ہو گیا، ہر چیز مہنگا ہو گیا، اور عمران خان نے جو یہ عمران خان کے جو حکومت والی ہے اس نے جو بھی اسٹیپ لیا یہ بالکل غلط ہے۔ میں بھی اس کے اگینسٹ ہوں اور سارے اسٹوڈنٹس اس کے اگینسٹ ہے۔ درخواست عمران خان تو تباہ و برباد کی حکومت نہ ختم کی، اہل و حیات تباہ و برباد کی، تو پاکستان بچے بچے تو غرق ٹول عوامے غرق رلا۔ وے با گوبا دا اعلان یا ہو رہے کون کی چیز اگر سونا خوین دی مین دی لی گونا دی چی سونا ذکر اسکار و عبادت کیا مربانیوں کے دا دوانا پسا داخیروں کے چی اللہ دی یہودی نمون خلاص کے، دی عمران خان دی حکومت نمون خلاص کے، دی ذلیل حکومت نمون خلاص کے، بچے بچے تباہ کو من سبا کو خود خاون جگڑی تدی منگئے دا پار دو وجی جگڑی کن سبا نبدار و دلوی جگڑی تدی منگئے دا وجی جگڑی۔ درخواست ٹولو حلقو تا چی مربانیوں کے نمانزر پاس دا ذکر اسکار نمپس کور کی زنانوں تا درخواست دے چی دعا کے چی دی ذلیل حکومت تا دی منگئے حکومت تا منفلاشو۔ والسلام۔ Star Genic